السلام علیکم۔ یہ جی ایکٹروس گاڑی کا انجن ہے، تو یہ آج کھولا ہے، اس کی کیم شافٹ خراب ہو گئی تھی، تو اس کی کرینک کی ٹائمنگ کے بارے میں بھی بتائیں گے، کھولنے سے پہلے کیسے ٹائمنگ کی جاتی ہے، اور کیم شافٹ جو خراب ہوئی ہے یہ بھی آپ کے سامنے کھولیں گے کہ اس کا کیا کیا فالٹ ہوتا ہے، کیا کیا مسئلہ آتا ہے۔ صحیح ہے، یہ ابھی آپ لوگوں کے سامنے نکالیں گے۔ صحیح ہے، تو یہ آپ کو دکھائیں گے کیسے خراب ہو گئی تھی، کیسے اس نے پمپ بھی خراب کر دیا ہوا تھا، ایک پمپ بھی خراب ہو گیا ہوا تھا، یہاں سے یہ خراب ہوئی ہے کیم شافٹ۔ یہ تھوڑی نکالنے میں مشکل ہے کیونکہ بش خراب ہو جاتے ہیں، پھر وہ تھوڑی پرابلم کرتی ہے نکالنے کے ٹائم میں۔ تو ابھی ادھر رکھیں گے انشاءاللہ، تو آپ کو بتائیں گے کہ یہ کہاں سے خراب ہوئی ہے۔ ٹائمنگ یہ مارک پہلے کیا تھا، آپ لوگوں کو دکھا دیا ہے مارک کیسے کر کے نکالنی ہوتی ہے کیم شافٹ سے، یہ پھر ایسے ہی فٹ کی جاتی ہے۔ یہ جگہ سے خراب ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ لوگ، یہ ادھر سے خراب ہو گئی ہے۔ تو اس نے ڈیزل پمپ کا نیچے سے وہ زبول جو ہوتا ہے وہ بھی خراب کر دیا ہوا تھا، تو انجن آواز دے رہا تھا، تو ہم لوگوں نے انجن کو کھول دیا، کھول کے چیک کیا تو یہ کیم شافٹ خراب تھی۔ تو یہ فالٹ چھوٹا سا ہوتا ہے، اس سے بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ آپ لوگوں کو بتانے کا یہی ہے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ایسے ایسے فالٹ بھی آ جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ جب وہ ریپیئر کریں گے، اوور ہال کریں گے، اس کے بارے میں ویڈیو آپ کو بنائیں گے اور یوٹیوب میں ڈالیں گے، آپ انشاءاللہ واچ کریں گے، پارٹ 2 آپ کو دکھائیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ ڈیزل کا زبول ہے، ڈیزل پمپ کا، سوری، یہ بھی اس نے پورا کاٹ دیا ہوا تھا، اس لیے آواز انجن دے رہا تھا۔ تو نیکسٹ انشاءاللہ دکھائیں گے آپ کو پارٹ 2 جب بھی ریپیئر کریں گے۔ تو ویڈیو ہماری لائک اور شیئر ضرور کیا کریں، دوسروں تک پہنچائیں ضرور۔ اگر آپ کو کچھ فائدہ ہوا ہوگا تو ویڈیو کمنٹ باکس میں بتائیں، اور آپ کا کوئی سوال ہوگا پھر بھی آپ بتا سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ پارٹ 2 میں پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو